الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم وأيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وهو على الله فليتوكل المؤمنون صدق الله العظيم. محترم دوستو بزرگو, پہلی آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے انصاف کرنے کا ذکر فرمایا ہے اور اللہ رب العزت نے سچی گواہی دینے کا حکم ارشاد فرمایا ہے. آپ حضرات اس بات کو سمجھتے ہیں کہ جب انسان ایک جگہ زندگی گزارتا ہے تو بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا دل صاف ہوتا ہے, وہ کسی پر زیادتی نہیں کرتے, کسی پہ ظلم نہیں کرتے, اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دنیا میں رہتے ہوئے کسی پر ظلم کرتے ہیں, زیادتی کرتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے اس ظالم کو سزا دینے کے لیے حاکم وقت کو یہ حکم دیا ہے کہ آپ انصاف کریں. جب وہ انصاف سے کام لے گا تو معاشرے کے اندر درستگی ہوگی اور معاشرے کا جو بگاڑ ہے وہ ناانصافی پر ہے. جب انسان مظلوم کے ساتھ ناانصافی کرے اور ظالم کا ساتھ دے تو آپ سمجھو معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہونا شروع ہو جائے گا. اب انصاف کا دار و مدار وہ گواہی پر ہے. اگر گواہی انسان صحیح دیتا ہے تو انصاف بھی ہوگا, اگر گواہی ٹھیک نہیں ہے تو پھر انصاف بھی نہیں ہوتا بلکہ زیادتی ہو جاتی ہے. بلکہ علماء نے یہ لکھا ہے کہ عام طور پہ جج جو فیصلے دیتے ہیں اور غلط فیصلے ان سے ہو جاتے ہیں, فرمایا ججوں کا قصور کم ہوتا ہے لیکن گواہی دینے والوں کا قصور زیادہ ہوتا ہے. جب ایک گواہ آدمی جج کے سامنے جا کر جھوٹی گواہی دیتا ہے, اب جج غیب کا علم تو نہیں جانتا, وہ اس کی گواہی کو سن کر اس کی بات کو سن کر فیصلہ کر دیتا ہے, جس کی وجہ سے وہ غلط فیصلہ کر دیتا ہے, اس کے اندر جو قصور ہے وہ سارا کے سارا غلط گواہی دینے والے کا ہے. آج ہم کیا ہے دوستوں کے لیے, اپنے عزیز و اقارب کے لیے جھوٹی گواہی دے دیتے ہیں, حالانکہ ایک روایت کے اندر جھوٹی گواہی کو شرک کے قائم مقام قرار دیا گیا اور ایک روایت کے اندر آتا ہے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ٹیک لگا کر تشریف فرما تھے اور آپ گناہوں کا ذکر فرما رہے تھے کہ فلاں کام کرنا بھی گناہ ہے, فلاں کام کرنا بھی گناہ ہے, لیکن جب گواہی کا ذکر آیا تو آپ آگے ہو کر بیٹھ گئے اور فرمایا شہادت الزور, شہادت الزور, شہادت الزور, تین مرتبہ ارشاد فرمایا کہ جھوٹی گواہی سے بچو یہ گناہ کبیرہ ہے, جھوٹی گواہی سے بچو یہ گناہ کبیرہ ہے, جھوٹی گواہی سے بچو یہ گناہ کبیرہ ہے. کیونکہ جب انسان جھوٹی گواہی دیتا ہے تو حق جو ہے وہ جھوٹ کے اندر تبدیل ہو جاتا ہے اور جھوٹ جو ہے وہ سچ بن جاتا ہے, اور ظالم جو ہے وہ مظلوم بن جاتا ہے, مظلوم ظالم بن جاتا ہے صرف اور صرف جھوٹی گواہی پر. تو آج کل ہماری عدالتیں یا ہمارے معاشرے کے اندر یا ملک کے اندر جو فتنہ فساد برپا ہے وہ جھوٹی گواہی پر ہے. ہمیں اس کی اصلاح کرنی چاہیے, جھوٹی گواہی بالکل نہیں دینی چاہیے. اللہ رب العزت نے اسی بات کو ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, کونوا قوامین للہ, اللہ کے احکامات کو سنبھالنے والے بن جاؤ, اللہ کے احکامات پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ معنی ہے کہ جب ہم نے کلمہ پڑھا ہے تو کلمہ پڑھنے کے بعد جو حکم بھی اللہ دیتے ہیں
تو اللہ تعالیٰ کے حکم ماننے کے لیے ہمیں تیار ہونا چاہیے. جس وقت جو حکم آ گیا اسی وقت اللہ کا حکم مان لیا. آگے فرمایا شہداء بالقسط, انصاف کے ساتھ گواہی دیا کرو, سچی گواہی ہو, انصاف والی گواہی ہو. ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا, اور نہ بر انگیختہ کرے تم کو کسی قوم کی دشمنی اس بات پر کہ تم انصاف نہ کرو. اب جب انصاف نہیں کرتا تو انصاف نہ کرنے کے لیے ایک چیز تو یہ ہے کہ آدمی کی کسی کے ساتھ دشمنی ہو, مخالفت ہو, تو آدمی اس مخالفت کی وجہ سے جھوٹی گواہی دے دیتا ہے, بے انصافی کر لیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انصاف کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. اگر مخالف بھی ہے سامنے, دشمن بھی ہے, لیکن گواہی جو ہے وہ سچی دو. یہ نہیں کہ میرا دشمن ہے اور اس کے خلاف غلط گواہی دے دو, ایسے نہ کیا کرو. اعدلوا, انصاف کیا کرو. ہوا اقرب للتقوی, انصاف کرنا یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے. جب انصاف سے انسان بات کرتا ہے تو پھر وہ کیا ہے بھائی, متقی ہو جاتا ہے. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. تقوی کسے کہتے ہیں؟ علماء فرماتے ہیں ہر وہ کام جس کی وجہ سے انسان کی آخرت خراب ہو جائے اس کام سے بچنے کا نام کیا ہے؟ تقوی ہے. یعنی ہر وہ کام جس سے انسان کی آخرت تباہ ہو جائے, برباد ہو جائے, ہر اس کام سے بچنے کا نام کیا ہے بھائی؟ تقوی. اب جھوٹی گواہی جو ہے اس سے انسان کی آخرت خراب ہوتی ہے, تو فرمایا اس سے بھی بچنا چاہیے. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. فرمایا ان اللہ خبیر بما تعملون, بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کی خبر رکھنے والے ہیں. تم سچی گواہی دیتے ہو تو بھی اللہ کے علم میں ہے, اگر جھوٹی گواہی دیتے ہو وہ بھی اللہ کے علم میں ہے. آگے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات, وعدہ کیا اللہ رب العزت نے ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان لے کر آئے جنہوں نے نیک اعمال کیے. لہم مغفرت و اجر عظیم, ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور اللہ کی طرف سے اجر عظیم بھی ہے. اب جو ایمان لے کر آتے ہیں اور نیک اعمال کرتے ہیں وہ ایسے نہ سمجھے کہ ہمیں کچھ ملنے والا نہیں ہے, بلکہ اللہ کی طرف سے بہت بڑا اجر ملنے والا ہے. اور اس کے برخلاف جو کافر ہیں ان کو سزا ملنے والی ہے. ارشاد فرمایا والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا, اولئک اصحاب الجحیم, یہی لوگ کیا ہیں بھائی؟ جہنم والے ہیں. جو اللہ کی آیات کو کیا کرتے ہیں؟ جھٹلاتے ہیں, وہ کون ہیں بھائی؟ جہنم والے. آگے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ, اللہ نے ایک احسان جتلایا ہے. ارشاد فرمایا اے لوگو, ایمان والو, یاد کرو تم اللہ کی نعمتوں کو, علیکم, جو تم پر ہے. اذ ہم قوم ان یبسطوا الیکم ایدیہم, جب ارادہ کر لیا تھا ایک قوم نے کہ وہ تمہاری طرف اپنے ہاتھوں کو کھول دے. فکف ایدیہم عنکم, اللہ نے ان کو ہاتھوں کو روک دیا تم سے. کیا مطلب؟ صحابہ کرام شروع میں تھوڑے تھوڑے تھے, ایک بہت بڑی جماعت نے ارادہ کیا, کفار نے ارادہ کیا کہ کسی طریقے سے اسلام کو ختم کر دیا جائے. مسلمانوں کو قتل کرنے کے لیے وہ لشکر چڑھ کے آیا, تو اللہ نے ان سے تمہیں کیا کر دیا؟ محفوظ کر دیا. تو اللہ کی اس نعمت کو کیا کرو بھائی؟ یاد کرو. آگے فرمایا واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اللہ ہی پر چاہیے ایمان والوں کو بھروسہ کرنا. ایمان والے جو ہیں ان کا صرف اور صرف نظر کس پہ ہونی چاہیے بھائی؟ اللہ پہ ہونی چاہیے. اللہ تعالی ہمارے درس کو قبول